अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस यूज के साथ हाजिर खिदमत है। चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे जा रही हैं और आज की सबसे जो अहम खबर है वो मैंने गवर्नर पंजाब वलीउर रहमान को आईनी ओहदे से हटाने के लिए आईनी दरखास्त मैंने दायर कर दी है। मियाँ शबीर इस्माइल मेरे एसोसिएट हैं, एडवोकेट्स हाई कोर्ट, उनकी तरफ से ये दरखास्त दायर की है। और ये बुनियादी तौर पर दो तरह से, एक तो गवर्नर के तमाम इकदामात के कॉन्टेक्स्ट में, यानी मिसाल के तौर पर इसमें जो फरीक बनाया गया वफाकी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, सदर पाकिस्तान, वजीर आज़म है, चीफ मिनिस्टर सूबा पंजाब है, स्पीकर कौमी सूबा सूबाई असम्बली है, कौमी नहीं सूबाई असम्बली है, और चीफ सेक्रेटरी को फरीक बनाया गया। और ये पॉइंट ये तीन उठाए हैं इसमें खास तौर पर कि एक तो आइन के आर्टिकल 136 में देखिए तो गवर्नर को सेटिस्फाई करना है, 130 को अगर साथ सामने रखकर देखें तो मुतमईन करना है। तो मुतमईन अभी तो कोई ऐसा बंदा देखा नहीं है हमने, तो वो वाला सवाल उठाया है। फिर इसके लिए अपना ना कि चीफ मिनिस्टर इत्मीनान खो चुके हैं, फिर इसके लिए असेंबली का इजलास बुलाना। तो ये दूसरा पॉइंट ये है कि चलते हुए इजलास में इजलास बुलाया नहीं जा सकता। फिर दूसरा नुकता बड़ा आम है, जब इजलास हुआ ही नहीं, स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया, तो गवर्नर कैसे हटा सकते हैं चीफ मिनिस्टर को, डी नोटिफाई और काबीना को कैसे कर, जब इजलास ही नहीं हुआ। और जब वोटिंग का, और इसमें मैंने इंडियन सुप्रीम कोर्ट के कई फैसलों का जिक्र किया। फिर रूल 22 के हवाले से अगली जो बात आई है कि रूल 22 में टाइम नहीं लिखा, यानी आप जब एतमाद का वोट लेना है तो आपको 3 से 7 दिनों के अंदर लेना है। तो यहाँ भी तो एक टाइम होना चाहिए ना, ये खाली नहीं मेरी शक्ल अच्छी नहीं लगी 48 घंटों में ले लें, वो वाला पॉइंट भी मैं समझता हूँ। और मैंने रूल 22 को कलअदम करार देने के हवाले से भी बात की है कि रूल 22 में ये चीज़ें कवर नहीं है, वो होनी चाहिए। और मैंने आपको बताया, मैंने हाई कोर्ट आने से पहले मैंने सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म को आइन के आर्टिकल 101 के तहत गवर्नर को हटाने का लिखा था, हलफ तोड़ने का। बैकग्राउंड पे हलफ भी चल रहा होगा, आइन का आर्टिकल 101 भी चल रहा होगा, रेलेवेंट रूल्स और रेलेवेंट कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन भी सारी चल रही हैं। मैं आप ताकि समझ सकें मैं जो बात कह रहा हूँ मैं क्या कहना चाहता हूँ। मकसद सीधा सा है, मैं ये कोई आसान की बात नहीं है, आइन और कानून की पासदारी होनी है। और मैं वही कोशिश करता रहता हूँ कि आइन और कानून की पासदारी हो और उस पर अमल दरामद किया जाए। मैंने मीडिया से गुफ्तगू की, जरा सुन लीजिएगा मैंने क्या बात की। गवर्नर पंजाब को हटाने के हवाले से आईनी दरखास्त दायर कर दी गई है। मियाँ शबीर इस्माइल की तरफ यह दरखास्त दायर की गई है। मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म को आइन के आर्टिकल 101 के तहत कहा गया कि गवर्नर को हटाया जाए। गवर्नर ने अपने इख्तियार से तजावुज़ किया है। गवर्नर को बगैर वजह कि जिस बुनियाद पर वज़ीर आला पंजाब एतमाद खो चुके हैं, कोई ऐसी वजह नहीं बताई। पहले इजलास चल रहा था, उसके ऊपर दूसरा इजलास बगैर किसी वजह के बुलाया और अपने इख्तियार से तजावुज़ किया। और दूसरा जहां तक है, असेंबली का इजलास जब हुआ ही नहीं है, असेंबली का इजलास होना था, अदम एतमाद का वोट लेना था या नहीं लेना था, जब इजलास ही नहीं हुआ, गवर्नर ये इख्तियारात इस्तेमाल नहीं कर सकता। गवर्नर ये इख्तियारात इस्तेमाल करके न सिर्फ अपना हलफ तोड़ा है बल्कि आइन के आर्टिकल 4 और 5 की खिलाफवर्जी की है। इस बारे में इंडियन सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट दी गई है कि जहां पर ऐसा अगर इख्तियार इस्तेमाल किया गया है, न सिर्फ असेंबलियां न सिर्फ चीफ मिनिस्टर को बहाल किया गया बल्कि मजीद एक्शन भी ली गई। इसलिए अदालत से गुजारिश की गई है एक तो तमाम ऑर्डर जो गवर्नर के हैं वो खत्म किए जाएं, इलावा जी गवर्नर को हटाने के लिए भी सदर पाकिस्तान और वजीर आजम को हदायत जारी की जाए। दूसरा अहम इशू जो है वो स्मोक के हवाले से है। और स्कूल और कॉलेजेस जितने भी हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो 7 रोज तक मजीद बंद रहेंगे। ये जो आने वाला जुमा है 30 तारीख के लिए की इसकी समात। ये स्मोक के खात्मे के लिए PTZ कैमरा जो हैं वो लागत रिपोर्ट मांग ली है, महकमा ज़राअत को तखमीना लगाने की हदायत कर दी है, PDMA के DGA को रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया है। और एक सवाल जो बड़ा ज़बरदस्त था कि वो जो आतिशबाजी होनी है पहले के लिए, उसके लिए कोई आ रहे हैं लोग, इस पर हमने कहा DC अपने इख्तियारात इस्तेमाल कर अदालत के ऊपर सारा कुछ ये क्यों डाला जा रहा है? अदालत का काम तो नहीं है हर काम के ऊपर, यही है। और पैमरा के हवाले से हम बात करते रहे कि स्मोक कंट्रोल करने के लिए पैमरा अपना किरदार अदा नहीं कर रहा। इस पर पैमरा ने कहा जी हमने मुख्तलिफ चैनल्स को लिख दिया और उस पर वो काम सारा वो कर रहे हैं। और स्मोक की काफ़ी हद तक कंट्रोल हुआ, ये मैंने भी अदालत के सामने बताया क्या। और काफ़ी इतना काम हो गया है और कानून साजी भी करवा रहे हैं अदालत ने, ये बातें भी सारी हैं।
بڑے شہر میں انڈسٹریل ایریاز بنائے جائیں، ترجیحی بنیاد پر کام کرنا چاہیے۔ عدالتی کمیشن کا جو ہے حکومت دانستہ رقم نہیں دے رہی ہے، عدالتی کمیشن کی طرف سے سیکٹری تعلیم اور ایجوکیشن کو نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دیا۔ اور یہاں ایک جو اور بات بڑی زبردست ہے، یہاں آپ کو پتا ہے بھٹا کے حوالے سے زگ زیگ ٹیکنالوجی اور باقی چیزوں کو اپنے طور پر جو مرضی آپ کہیں، اس میں ایک اور اہم ایشو تھا کہ وہ پہلے تو پتا ہے آپ کو سینما وغیرہ یا تھیٹر جو ہے نا وہ 8 بجے بند کرنے کے خلاف جو ہے نا وہ اس کو 11 بجے 8:30 بجے کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ واپس لے لیا جائے اور یہ 11:30 بجے تک یہ چل سکتے ہیں۔ اس بار میں گفتگو اتنی تعداد میں نہیں ہو سکتی، لائف سٹائل بدلنا ہوگا، یعنی دن میں زیادہ لانا پڑے گا اور رات کو آپ کو جلدی جیسے اس پہ میں نے عدالت کے سامنے جو رکھا ہے وہ میں نے پوائنٹ جو رکھا ہے وہ پوائنٹ بڑا سیدھا سا رکھا ہے کہ یہاں ہمارا جو فارمر ہے، جو کسان ہے، وہ صبح صبح سحری اپنا اذانوں کے وقت اٹھتا ہے، فجر کی نماز کے بعد کام کرنے جاتا ہے اور مغرب تک سارا پروسیس کمپلیٹ کرتا ہے دن کی روشنی میں۔ پوری دنیا کے اندر دن کی روشنی کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے، لیکن یہاں ہمارے ہاں بجلی کا بڑا ایک بوجھ، یہ جو بوجھ ہے نا یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ زیادتی ہے۔ یہ بوجھ والا جو کام ہے یہ بڑا احتیاط کے ساتھ یہ ہونا چاہیے، اور اگر آپ ٹھیک ہوں گے تو حالات ٹھیک ہوں گے، ورنہ یہ بوجھ جو ہے نا بڑا خطرناک یہ بوجھ ہے۔ چلیں بہرحال آگے چلتے ہیں اور آگے بڑا ہم ہے پنجاب جو ہے نا سے اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن جو ہے نا وہ ملتوی کر دیے گئے، جب وکلا کی کمپوزیشن اور جس طرح کی ہے یہ ٹوٹل فیور ہے موجودہ حکومت کو، میں یہ سمجھتا ہوں، یعنی یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، کوئی جواز نہیں ہے۔ اور 205 ملین اسلام آباد کے یہ 222 کیسے ہو گئی، سمری پر سوال اٹھا دیا ہے۔ 31 دسمبر کو کرانے کی پی ٹی آئی اپیل پر سماعت کے دوران سوال جو اٹھائے ہیں وہ یہ ہیں، عدالت نے حیرانگی کا بھی اظہار کیا ہے اور اس میں بڑے کہ یہ کیسے یہ سارا کچھ یہ ہو رہا ہے، کس طرح یہ سارا کچھ لکھ رہا ہے۔ اور جسٹس محسن اختر کرانی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اس کیس کی سماعت دی ہے۔ سنگل بینچ کا فیصلے کو بھی چیلنج کیا ہوا تھا اور پی ٹی آئی کی جانب سے وکیل پیش ہوئے، اٹارنی جنرل پیش ہوئے، ڈپٹی اٹارنی جنرل پیش ہوئے، اس نے کہا اس پر آپ کا فیصلہ موجود ہے، پرانا فیصلہ پڑھ کے بتایا۔ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس جو ہے وہ کالعدم قرار دیا ہے۔ یو سی کی تعداد کے حوالے سے بات ہوئی ہے، 50 100 کار دیے اور الیکشن ملتوی ہوئی ہے۔ جون میں بھی الیکشن شیڈیول تھا، حکومت نے یو سی کی تعداد بڑھا دی، ابھی 11 دن پہلے پھر تعداد بڑھا دی ہے۔ اور اسلام آباد بلدیاتی الیکشن سے متعلق چیف جسٹس اللہ کا فیصلہ بتایا گیا پڑھ کے، پولنگ ڈے کا اعلان ہو چکا ہے، الیکشن کمیشن کا سارا عملہ وہ تیار ہے۔ اور یہاں جو ہے نا یہ ساری باتیں آپ اگر رکھ کے دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا الیکشن سے 3 روز قبل شیڈیول ردبل کیسے کیا جا سکتا ہے، تعداد بڑھا دی اور سارا یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اچھا نہیں ہے۔ اور یہاں جو معاملات آپ سمجھ سکتے ہیں کیا ہیں، اور ہائی کورٹ نے یو سی تعداد کا جائزہ لینے کا بھی کہا ہے۔ جماعت اسلامی کے وکیل نے بھی کہ چند دن قبل انتخابات ملتوی کرنا عوام کی توہین ہے۔ بہرحال یہ 31 دسمبر کو جو ہونے والے الیکشن ہے نا وہ الیکشن کمیشن نے جو ہے نا ملتوی کر دی۔ ایک بڑا اہم جو معاملہ ہے نا وہ حیدرآباد اور سکھر میں دہشت گردوں کا حملوں کا خطرہ ہے، سندھ حکومت کو آگاہ کر دی گیا ہے۔ ایک دم آپ جب ویو دیکھ رہے ہیں بلوچستان کے اندر، ایک دم آپ نے ویو دیکھی ہے، باقی جگہوں پہ دیکھ رہے ہیں، یہ سارے جو کام اتنی محنت کی تھی سارے میں ایک دم پھر یہ جاگ گئے۔ اور سندھ حکومت نے پولیس اور ڈی جی رینجرز کو آگاہ کیا ہے کہ 3 کلندم تنظیموں میں صوبوں کے 3 بڑے شہروں کراچی، حیدرآباد اور سکھ میں دہشت گردی کا منصوبہ بنایا ہے۔ اور علیحدگی پر کلندم تنظیموں میں بلوچستان ریبولیشن آرمی جو ہے BRA، بلوچستان راجی، جائے سنگر ہراس اور سندھ ریبولیشن آرمی SRA شامل ہے۔ ان کے پاس جو ہے نا وہ اسلحہ ہے، گولہ بارود ہے، تقسیم کر رہا ہے۔ اور اس میں پھر اس خط میں یہ بھی کہا ہے کہ برہمداد بگٹی کا برادر جو ہے نا نسبتی شجاع بگٹی کراچی کے ضلع جنوبی میں رہائش پذیر اور کراچی یونیورسٹی میں زیر تعلیم ہے، انٹیلیجنس کمانڈر کے طور پر اپنی تنظیم کو تکنیکی معلومات فراہم کر رہا ہے، اور وہ جامعہ کراچی کے طلبہ کو اپنی کلدم تنظیم میں شامل اور سکر میں دہشت کارروائیوں کا منصوبہ رکھتا ہے۔ اور یہ وہ سارے معاملات ہیں جو بڑے سخت ہیں، یہ دہشت گردی کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں، اگر یہ بڑی خطرناک باتیں ہیں اور ان باتوں کا بڑا گہرا تعلق ہے کہ ایک دم کیسا ایسا ہو گیا۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے
کسی حد تک کہ جناب اگر الیکشن ملتوی کرنے ہیں تو ایسی حالات بننے چاہیے. اگر اسمبلیوں کی مدت بڑھانی ہے تو اسمبلیوں کی مدت بڑھانے کے حوالے سے بھی کیا بات ہوگی. وہ انٹرنل ایگریشن، انٹرنل ڈسٹربنسز اور ایکسٹرنل ایگریشن، یا تو ایسے حالات ہوں الیکشن پھر نہیں ہو سکتے ہیں. اور اگر اسمبلیوں کی تعداد بھی یعنی مدت بھی بڑھانی ہے تو اس کے لیے وہی آئین کا آرٹیکل 232 سے 234 بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہوگا. تو ہم وی آر ہیڈنگ ٹوورڈ اے ڈیزاسٹر. اور کیا یہ معاملات اس سمت میں جا رہے ہیں جس کا اس ملک کے ساتھ کوئی بہتری کی گنجائش ہوگی؟ وہ تو نظر یہی آ رہا ہے کہ حالات کو ایسے اچھے نہیں ہیں. یہ چیزیں جدھر بھی سجیسٹ کر رہی ہیں یہ دیز آر ویری ڈینجرس. اور اللہ تعالیٰ آسانی رکھے. میں آج صبح اسپیس میں موجود تھا، حیدر مہدی صاحب موجود تھے. میں نے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا، کچھ انہوں نے مجھ سے گفتگو کی اور کچھ میں نے پوائنٹ آف ویو اپنا ان کے سامنے رکھا ہے اور کوشش کی ہے کہ حالات اور واقعات جو ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھ سکوں. ہمارا کام ہے آگاہی دینا. فیصلہ جنہوں نے کرنا ہے فیصلہ ساز وہ ہیں، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.